کیا کہنے جدا مولا اے تم ہاتھ اٹھاؤ حیدر کیا کہنے تیری زندگی دے ہاتھ اچے حیدری اوئے صحابہ دی گود دے وچ ساڈا مولا حسین آئے سبحان اللہ تو طبیعت لگی ہے جی پڑھا دو سطر کہ چھڑ دوا پڑھیے دو سطر جی سلام ہے جی مولا آپ کو سلامت رکھے سر اٹھاؤ میں ایک دعا منگ لگا بھائی جان ایک میری گل سن لو میں ہو سکتا ہے اسے تو ممبر چھوڑ دوا قاضی صاحب نو ممبر دوا بھائی ناصر کبلا میں ایک دعا منگ لگا کائنات کی قیمت بابا جی ساری کائنات ایک پاسے یہ دعا ایک پاسے دعا چنگی لگے تو میرا ساتھ دینا ہے حسرت سجن موہن عیسا پڑھتا نماز ہوے جڑا جڑا ایمان زمانے کا منتظر ہے اپنے پیروں تک لوگ